دنیا کی زندگی ہم قبر کی بدق کی امید کا جن پیرو کے بنا پہ ہم سفارش کی اور قیامت کو رب ہم بدی امید و دری کی اور نوے اسلام پر ہم اس کا سو دور سفارش کی ہوئی عزت مند ہو تو آگے محسن دا احسان بدر ممتا سنی شو ادا کرو اور دو نے دیو کم از کم چیتا آگا سنت پر آگا سوچ بھی نام
برحمتك يا ارحم الراحمين.